ذہنی دباؤ ٹریفک شور اور شہر کے آلودہ زندگی سے تنگ آ کر ہم اکثر پہاڑوں کا رخ کرتے ہیں, جہاں ہم قدرت کے خوبصورت مناظر کو خوب انجوائے کرتے اور اسے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں. کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد ہم دار ادمکل بازار پہنچے, جہاں ہم نے کھانے پینے کا انتظام کیا اور اپنا سفر کو جاری رکھا.
پہنچنے کے لیے 4x4 گاڑی استعمال کی جاتی ہے کیونکہ سڑک کچی تنگ اور بہت مشکل ہے۔ شہروں سے کئی میل دور پہاڑوں کے ٹاپ پر یہ وہ کمرہ ہے جہاں ہم رات گزارتے اور صبح شکار کے لیے نکل جاتے ہیں۔ Thank you.
زه اوس موجود یم در ادمخیل بستخیلو پټاو باندې دا هغه ځای دی چې کوم ځای کې به غازی عجب خان د غرسو د زرکو ښکارونه کول. Thank you.
مزید اس طرح ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ حافظ.